بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سورہ رعد مکی صورت ہے۔ اس میں 43 آیات اور 6 رکوع ہیں۔ آیت نمبر 13 میں رعد کا ذکر آیا ہے، کڑکنے والی بجلی۔ پس اسی مناسبت سے اس سورت کا نام سورہ رعد رکھا گیا۔ اس سورت میں 3 بنیادی عقائد بیان کیے گئے: توحید، نبوت، بعث بعد الموت۔ اس سورت کی پہلی آیت میں قرآن کریم کی حقانیت کا ذکر ہے۔ یہ نکتہ قابل غور ہے کہ جن صورتوں کا آغاز حروف مقطعات سے ہوتا ہے، ان کی ابتدا میں عام طور پر قرآن کریم کا ذکر ہوتا ہے، جس سے اس قول کو تقویت حاصل ہوتی ہے جس کے مطابق حروف مقطعات ان مخالفین کو چیلنج کرنے کے لیے لائے جاتے ہیں جو قرآن مجید کو معاذ اللہ انسانی کاوش قرار دیتے ہیں۔ اسی طرح جب عقیدہ بعث بعد الموت کی بات آئے، قیامت کے دن بعث و جزا کو ثابت کیا گیا، یہ ایک ایسا مسئلہ تھا جو مشرکین کی سمجھ میں نہیں آتا تھا۔ وہ اللہ کے وجود کا اقرار کرتے تھے، اسے ارض و سماء کا خالق بھی تسلیم کرتے تھے، لیکن مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونے کا انکار کرتے تھے۔ ان کی سمجھ میں یہ بات نہیں آتی تھی کہ ہڈیوں کی بوسیدہ اور گوشت پوست کی مٹی میں رل جانے کے بعد انسان دوبارہ کیسے زندہ ہو جائے گا۔ اس سورہ مبارکہ کے اندر اہل تقوی کی صفات بیان کی گئی۔ اہل تقوی اور حقیقی عقل مندوں کی 8 صفات بتائی گئیں۔ نمبر 1 کہ وہ اللہ کے عہد کو پورا کرتے ہیں اور عہد شکنی کے مرتکب نہیں ہوتے۔ نمبر 2 جن رشتوں کو اللہ نے جوڑنے کا حکم دیا ہے انہیں جوڑے رکھتے ہیں۔ تیسرا یہ کہ اپنے رب سے ڈرتے رہتے ہیں۔ چوتھا حساب سے خوف رکھتے ہیں۔ پانچواں اللہ کی رضا کے لیے صبر کرتے ہیں۔ چھٹا نماز قائم کرتے ہیں۔ ساتواں اللہ کے دیے ہوئے مال میں سے خفیہ اور علانیہ خرچ کرتے ہیں۔ آٹھواں برائی کا جواب بھلائی اور اچھائی سے دیتے ہیں۔ اس کے مقابلے میں اشقیاء کی علامت ان کے مقابلے میں اشقیاء کی 3 نمایاں علامات بیان کی گئیں۔ پہلی علامت یہ کہ وہ اللہ کے عہد کو توڑتے ہیں۔ دوسری یہ کہ اللہ نے جن رشتوں کو باقی رکھنے کا حکم دیا وہ انہیں ختم کرتے ہیں۔ اور تیسری علامت یہ کہ وہ زمین میں فساد کرتے ہیں۔ سورت کے اختتام پر اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کی نبوت اور رسالت کی خود شہادت دی۔ اسی طرح وہ اہل کتاب بھی آپ کی نبوت کی گواہی دیں جو تعصب سے پاک ہیں۔ وآخر دعوانا